فستعلمون كيف نذير ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبض
ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتب ونفور أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سفيجا على صراط مستقيم قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وبارك وسلم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على سيدنا وشفينا ونبينا ومولانا محمد صاحب التاج والمراج والبراق واللم دافع البلاء والوباء والقات والمرض والسقم والحزن والألم سيد العرب والعجم اسمه مكتوب مرفوع مشهور منقوش محفوظ في اللوح والقلم سيد العرب والعجم جسمه مقدس مؤطر مطهر منور في البيت والهل والهرم شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كاف الورى مصباح السلم جميل شجم شفيع الامم صاحب الجود والكرم صاحب الجود والكرم والله عاصمه والبراق مركبه والمراج سفره وسدرة المنتهى مقامه وكعب قوسين ادنى مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده سيد المرسلين أنيس الغريبين رحمة العالمين راحت العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء والمساكين سيد السقلين نبي الحرمين امام القبلتين وسيلتنا في الدارين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد طيبين الطاهرين الحسن والحسين ومولانا مولى السقلين
سلطان الانبیاء ابوالقاسم محمد ابن عبداللہ دور من نور اللہ دور من نور اللہ سند اللہ سینہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زہے شفیع گناہ گاراں زہے شفیع گناہ گاراں رسول اکرم رسول اکرم امید گائے امید واراں امید گائے امید واراں المتجلی وبتجلی یدین کالا الواحد اللہد یا نور نوری و یا سر سری یا فضائے دل مارفتی افدیت ملکی علیکہ یا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یا ایوہ المشتاقون بنور جمالہ بلغ اللولا بکمالہ کشفت تو جا بجمالہ حسنت جمیع و خصالہ صلو علیہ وآلہ سلمو تسلیما کثیرن کثیرن کثیرا برحمتک یا ارحم الراحمین اللہ اکبر اللہ اکبر ولا الہ الا اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر ولله الحمد الحمد لله الحمد لله رب العالمين ولا عاقبت للمتقين الصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه اجمعين الہی بحرمت ایسی جدل قولین و رسول السکلین امام انبیاء حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ مولای کائنات امام مشارق والمبارک امیر المومنین و امام الاسدین حضرت علی بن ابی طالب کرم اللہ وجو خواجہ خواجگان حضرت خواجہ حسن بصری خواجہ خواجگان خواجہ عبدالوہاب بن زید خواجہ فضیلی بن عیاض خواجہ سلطان رحیم الدین بلخی خواجہ حضرت المعرفی خواجہ بیت البصری خواجہ منشار دیمری خواجہ ابی صاحب شامی چشتی خواجہ خواجگان خواجہ عثمان حضرت خواجہ عثمان خواجہ امام المشارق والمبارک بی امیر المومنین و امام الاسین حضرت علی بن ابی طالب کرم اللہ وجہ خواجہ حسن بصری خواجہ عبدالوہاب بن زید خواجہ فضیل بن عیاض خواجہ سلطان ابراہیم الدین بلخی خواجہ خضیف عبدالمارشی خواجہ بیرت البصری خواجہ منشار دین مری خواجہ بی اساق شامی چشتی خواجہ بی احمد چشتی خواجہ محمد ابن احمد چشتی خواجہ علی یوسف چشتی خواجہ مردو چشتی خواجہ علی شریف زندنی خواجہ عثمان خیرگی خواجہ اخواجگان حضرت خواجہ معین الدین حسن سنجری زمان میری قطب الاقراب حضرت خواجہ قطب الدین بختیار روشی کاکی دیلوی زود الانبیاء بابا فرید الدین مسعود گنج شش حج و بجد پاک پتنی محبوب رب العالمین حضرت خواجہ مخدوم علاؤالدین علی احمد صاحب کلیری خواجہ شمس الدین ترک پانی پتی خواجہ جلال الدین کبیر اولیاء پانی پتی خواجہ احمد ابن عبدالحق ردولوی خواجہ عرف ابن احمد ردولوی حضرت خواجہ محمد ابن عارف ردولوی شیخ عبدالقدوس گنگوئی خواجہ جلال الدین تانیسری خواجہ نظام الدین بلخی
خواجہ غیرت البصری خواجہ منشاد دینی خواجہ بی ساشامی چشتی خواجہ بی احمد چشتی خواجہ بی یوسف چشتی خواجہ مدود چشتی خواجہ جی شریف زندنی خواجہ عثمان خرمی خواجہ معین الدین حسن سنجری سمان میری خواجہ قطب الدین بختیار شفقہ کی دلوی زود الانبیاء بابا فرید الدین مسعود گنج شکر جو دنی پاک پتنی عزیز خواجہ مخدوم علاؤدین علی احمد صاحب علی علی خواجہ شمس الدین درفانی پتی خواجہ جلال الدین کبیر اولیاء پانی پتی خواجہ احمد ابن عبدالحق ردولوی خواجہ عرف ابن احمد ردولوی حضرت خواجہ محمد ابن عرف ردولوی شیخ عبدالقدوس گنگوی خواجہ جلال الدین ثانی سری خواجہ نظام الدین بلخی خواجہ ابو سعید گنگوئی خواجہ محمد صادق گنگوئی خواجہ شیخ محمد گنگوئی خواجہ شاہدی اللہ جوڑ ماجی خواجہ محمد اعظم صالح خواجہ محمد جمار امبی شاہ حیات اللہ سلطانی میرا مظفر دارابادی سید جمال علی گنگوئی سیدنا و مولانا سید مظہر علی شاہ صاحب دلیل عرفانی نور سمدانی جد امجد ما خواجہ حافظ محمد شریف خان صاحب کلیانی شہباز الہ مکانی شیخ فضل الدین چشتی صاحب کلیانی ہادی الدین راہی الدین الحاج مولانا عبدالستار صاحب کلیانی قندیل نورانی نور الرحمانی حضرت خواجہ ولایت حسین صاحب چشتی صاحب کلیانی رب خیر برخان الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم مولاي كريم یہ تقریبات جو تین دن سے جاری ہیں اللہ اپنے حبیب کے صدقے ان خاجدان کا صدقہ جن کا ذکر خیر کیا شجر شریف میں شامل ہیں مولا کریم اس سلسلے کے جتنے بزرگان دین ہیں ان کے صدقے اس تین روزہ اس پیاری محافل کو اس آستان عالیہ پر جو کاوشیں جاری ہیں یا اللہ قبول و منظور فرما ان میں جو کچھ پڑھا پڑھایا گیا جو کچھ بیان ہوا جو کچھ تلاوت ہوئی جو ختم ہوئے جو لنگر کا اہتمام ہوا جو محفل سماع کی صورت میں نعت خوانوں نے اپنی عقیدتوں کا اظہار کیا علماء نے حفاظ نے ختم پاک کی صورت میں لنگر اہتمام کی صورت میں مولا کریم عقیدتوں اور محبتوں کے ساتھ جتنے دوست تشریف لائے ہیں سب کا آنا آج کی محفل میں سب کا شریک ہونا اپنی بارگاہ لم یزل میں قبول و منظور فرما اللہ اپنے پیارے حبیب پاک صاحب الاولاد صلی اللہ علیہ وسلم کی زلف انبری کے وسیلہ سے رخ و دعا کی برکت سے استان عالیہ کو قیام قیامت تک آباد و شاد فرما سلسلہ عالیہ چشتیہ صابریہ کی اس آستانے کو قیام قیامت تک دن گیارہویں رات بارہویں ترقی عطا فرما ہمارے بابا جی کے فیض کو قیام قیامت تک جاری و ساری فرما آپ کی نگاہ عنایت ہم سب کو عطا فرما جتنے دوست آئے ہیں سب کے دامن مراد پر فرما مولا کریم جو جو نیک حاجات لے کر تیرے اس مسکین ولی کے دربار پہ آئے ہیں یا اللہ اپنے حبیب کے صدقے سب کے دامنوں کو مالا مال فرما اللہ ہمارے برادر مکرم قبلہ پیر محمد عارف صاحب اور آپ کے بھائی مولا کریم محمود سلطان صاحب اور بشارہ صاحب اور ان کی آل اولاد ان کا خانوادہ ان کے بچے بچیاں اور جتنے احباب موجود ہیں راشد صاحب ان کو مولا کریم پیار محبت کی تسبیح میں پرو کر تمام پریشانیوں سے کدورتوں سے سارے خاندان کو محفوظ و معمون فرما زمانے کے فتنوں سے ہر قسم کی پریشانیوں سے محفوظ اور معمون فرما اپنے بزرگوں کے نقش قدم پر سب کو چلنے کی توفیق عطا فرما ہمیں جو ان سے پیار ہے تیری وجہ سے تیری رضا کی خاطر ہمارے اس پیار میں سچی محبت میں مزید اضافہ فرما یا اللہ جیسا کہ تیرا فرمان ہے کہ قیامت کے دن بھی یہ رشتہ قائم رہے گا ہم تیری رضا کی خاطر ان کے دامن سے وابستہ ہیں دن قیامت میں ہمیں ان سے نفع عطا فرما ان کی دوستی سے ہمیں فائدہ عطا فرما اور مولا کریم قبلہ عالم بابا جی ولایت صاحب جو مسکین اور فقیر درویش تھے مولا کریم
جو ان کے ہمارے اوپر احسان ہیں ان کی کرم نوازیاں ہیں وہ ہمیں سنبھالنے کی توفیق عطا فرما, ہماری نسل بھی ان سے عقیدت عطا فرما, ان کے خاندان سے ہمارے آنے والی نسلوں کو بھی عقیدت اور محبت عطا فرما. یا اللہ اس دربار کو ہمیشہ آباد فرما, ہر قسم کے حادثات سے بچا, ہر قسم کی مولا کریم پریشانیوں سے بچا, قرآن کے فیض سے, حدیث کے فیض سے اور نور ایمان کے فیض سے اس آستانے کو مولا کریم منور اور معطر فرما. جو کوششیں مولا کریم بزرگوں نے کی ہیں, جو ہمارے دوست راشد صاحب کر رہے ہیں اور ان کے جتنے مؤمنین ہیں, مخلصین ہیں, قاری صاحب ہیں, پڑھنے والے ہیں, پڑھانے والے ہیں, مؤمنین ہیں, خدمتگار ہیں, یا اللہ عقیدت مند ہیں, محبت کرنے والے ہیں, سب کو جزائے خیر عطا فرما. اللہ جو کچھ مانگا ہے وہ بھی عطا فرما, جو نہیں مانگ سکے اپنی کم علمی کی وجہ سے تو اپنے فضل سے, اپنے کرم سے بزرگوں کا لحاظ رکھتے ہوئے ہم سب کو عطا فرما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وبارك وسلم. مولا کریم سب دوست جتنے قدم چل کر آئے ہیں, جن احباب نے لنگر کی کار خیر میں, دام دل میں, سخن قدم میں جو بھی محبت کا اظہار کیا, سب کو دنیا اور آخرت میں جزائے خیر عطا فرما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم. صلى الله تعالى على حبيبه سيدنا ومولانا محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. حضرات آپ کے لیے یہ اعلان ہے کہ ابھی انشاءاللہ تعالی چادر چڑھانے کے لیے اب آ رہے ہیں, اور اس سے پہلے